सजादा नशीन गोलड़ा शरीफ पीर शाह अब्दुल हक गिलानी रोजाना 7:45 बजे घर से बाहर आते हैं। मेहर अली किथे तेरी सना गुस्ताख खी किथे जाड़िया किथे मेहर अली किथे तेरी सना गुस्ताख खी। आपने कहाँ कहाँ तालीम हासिल की? इत्थे पढ़ने बड़े उस्ताद हैं ना हजरत मौलाना मोहम्मद गाजी साहब, वो मदरसा सोलतिया जो मक्के शरीफ पढ़ाने हैं, जिस वक्त मेरे दादा साहब हाज ते गए तो उस्ताद इत्थे आके रहे, इत्थे फिर फौत हुए। आपने फरमाया कुछ दिन रह के इतना पढ़ाओ, वरना कुछ दिन इतने कितने साल हो गए, 30 साल के 35 साल हो गए मैं इतने गुजार। वो फिर जिस फौत हो ना, मैं मेरे बड़े भाई उन्होंने लाला और लाला हमें उस्ताद जिस फौत हो, फौत होने के बाद बाबू ने फिर ख्याल किया जो इन्हें लाले ने बाहर भेजा पढ़ाई वास्ते, उन्होंने फिर मतलब फिर हजरत शेख उल जामे साहब बहावलपुर जामे आबासी होने उ शेख उल जामे है, वो उन्होंने भी तलक थे अपने हजरत साहब ना लिया। बाबूर ने उन्होंने फरमाया भी इन्ना लाल मैंने मैंने दो तो बहावलपुर ले जाओ उ पढ़ो। फिर अस बहावलपुर चले गए, सब भेज दिता ने गोलड़ा शरीफ में तो साफ जादगी थी। चीज तुम आखी है ना, यह चीज बाबूजी आने आने मैं घर तू बहर रह के पढ़ इन्हें पता भी लगे तकलीफ के चीज होनी है। सन 38 तो लैके सन 44 तक 6 साल असं बहालपुर रहे, फिर उतों वापस आए लालर से फारो हो गए तो मनी किताबा रहनी थोड़ी रह, फिर बाकी मैं फिर इतने पढ़िया। तालिब इल्मी का कोई यादगार वाकया? कोई नहीं याद है। वहाँ जो मुश्किलात सामना करना पड़ा क्या क्या? क्या मुश्किलात? बावलपुर में बड़ा गर्म है, बड़ी गर्मी पैनी है, इतने जाने हैं। हाँ इधर कम किराया तक रहो 6-6.5 रुपए 7 रुपए किराया है गोल्डे स्टेशन तो लेके बावलपुर स्टेशन तक। और तलबा न रेलवे किराया कंसेशन टिकट दे देनी है, वो अद्धा किराया लेनी 3.5 रुपए जैसी बहालपुर तो इतने पहुँच जानी है। मैं मेरा किराया अद्धा लगना है, टिकट मेरा अद्धा है, छोटी उम्र ही ना लाल पूरा है कि मेरा अद्धा किराया उस 2.5 रुपए के इतने पहुँच जाने इतना और रश गड्डिया बहुत होने बहुत सख्त रश होने बाबू ने कई दफा लोगों ने भी आख्या भी इन्ना ये रश होना है तो टिकट बाबू आखे मैं इन्हें खुद आदि करना तकलीफ ना कि मैं लोग आने सेकंड क्लास से टिकट लिया तो बाबू ने मैं थर्ड क्लास से सफर क्लास आदि तकलीफ ने आदि बन ना दूई ने तकलीफ ने एहसास पैदा ता हो सी जो पहले खुद तकलीफ उठा सन ये बाबू जहान ने। सुभान अल्लाह किथे जाड़ी। किसी जमाने में खानकाही निजाम बहुत मजबूत होता था, इसे जवाल क्यों आ गया?
لوگوں نے وہ اپنی پرانی چیزاں چھوڑ دیتی ہیں. خانقاہی نظام میں جو چیزیں پہلے ہونی ہیں وہ لوگ چھوڑ دیتی ہیں, اس پاس وہ ہٹ کے دوسری پاس رخ کر دیتا ہے. بڑی چیز ہے مخلوق خدا نے خدمت, ریاضت بجود خدمت خلق. ریاضت جڑی ہے نا یہ خدمت خلق تو علاوہ کوئی اور الگ چیز نہیں ہے. یہ جی اللہ تعالیٰ نے مخلوقات نے جی خدمت ہے نا یہ بڑی ریاضت ہے. کئی لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ان پر جنات کا سایہ ہے, کیا واقعی جن انسانوں کو تنگ کرتے ہیں؟ جن خدا کی مخلوقات ہیں انسان خدا نے طاقت دیتی ہے وہ کچھ کر بھی ہیں جو کچھ تک, لیکن ہیں جتنے آج کل بنے ہیں نا یہ گل کوئی نہیں ہے. ہاں اس طرح ذہنی بیماریاں ہونی ہیں ایویں تو ہم بس خیالات دماغ بیٹھ جانے ہیں پھر اس طرح یہ کوئی جن ہے, جنوں نے یہ کام کوئی نہیں ہے. جن خدا جس طرح انسان خدا نے مخلوق ہے جن بھی خدا نے مخلوق ہے وہ بھی اس حکم تو باہر نہیں ہے. جن نظر آتے ہیں لوگوں کو؟ کسی کسی نظر آئی جانے انہوں کو مختلف شکلوں متشکل ہو جانے ہیں, انسانی صورت بھی آ سکنا ہے کسی اور سے آ سکنا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقت دیتی ہے. آج کے سائنسی دور میں کئی لوگ تعویذ دھاگے پر یقین نہیں رکھتے, کیا اس میں اثر ہے؟ تو نہیں میں دساں پہ تعویذ چیز کی ہے, اگر صحیح اللہ تعالیٰ نے آسمان اگر اور کسی قسم نے کچھ چیزیں لکھی ہوں تو اسی نہ مننے. اللہ تعالیٰ نے آسمان لکھی ہوں قرآن مجید نے آیتیں لکھی ہوں اگو پھر اثر کرنا نہ کرنا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرفوں ہے. ہوں قرآن مجید پڑھنے ہو میں ہی پڑھنا تسی پڑھنے ہو ہوں میرا قرآن مجید پڑھنے اثر نہ ہوئے تھوڑے اثر ہوئے. ماضی کی کتابوں میں بزرگوں کی کرامات کا ذکر ملتا ہے, کیا آج کے زمانے میں بھی کرامات ہوتی ہیں؟ یہ تو خدا نے مخلوقات ہے جس وقت چاہے کئی محسوس ہونی ہیں کئی عجیب کرامتیں ہونی ہیں جو محسوس حصے نہیں ہونی ہیں. ہونی کرامت ہے لیکن محسوس نہیں کرنی ہو. کئی اور دنیا نے ایسی چیزیں جڑیاں چیزیں ہیں لیکن احساس اس تک نہیں پہنچی ہے. فی الحال جتنی پہلے گزر گئی ہیں وہ ایجی جی گزریاں احساس ہم ہوں آ کے محسوس کی تھی انہیں, حالانکہ چیزیں پہلے بھی ہی ہیں. آپ نے کوئی کرامت دیکھی ہے؟ نہیں. کئی مذہبی علماء تصوف کو عجمی تصور قرار دیتے ہیں, تو اس کے خلاف کتوں گئے تصوف کی خیال ہے تھوڑا کو خلاف ہے عین اسلام ہے. اسلام نے خلاف تو کون نہیں, اسلام کے خلاف ہوئے تو مسلمان رہنے پہ. پیر سید میر علی شاہ اف گولڑا شریف کی تعلیمات کا نچوڑ کیا سمجھتے ہیں؟ اسلام اور کی ہے, اسلام تو علاوہ کوئی اور چیز ہے؟ سبحان اللہ ما عجیب لکا. دیرینہ دوست کریم بخش کی پرانی جیپ میں دربار جانا ان کا معمول ہے. تیری سنا گستاخ کی کتھے جاڑیاں کتھے. محفل سماع کے دوران پیر مہر علی شاہ کی نشست روایتاً خالی رکھی جاتی ہے. محفل سماع کے بعد لوگوں نے قطار باندھ کر ملاقات کی. کئی افراد نے اجتماعی بیعت بھی کی. ایک ہی
اپنے دادا پیر مہر علی شاہ کے دربار پر حاضری دی اور فاتحہ پڑھی۔ کالی زلف تے اکھ مستا علی شاہ کے دار المطالعہ اور مکتب عشق آباد میں ان کی زیر استعمال اشیاء اور کتب محفوظ کر لی گئی ہیں۔ دو ابرو قوس مثال دیسن لنگر خانے کی سرائے نمبر 3 پہنچے۔ مہمانوں کے لیے جدید روٹی پلانٹ لگا رکھا ہے۔ یہاں روزانہ 500 سے 1000 افراد کھانا کھاتے ہیں۔ موتی دیاں ہیں لڑیاں اس صورت نو میں جا۔ کھانا چینی کی پلیٹوں کی بجائے مٹی کے برتنوں میں کھایا جاتا ہے۔ جا سما کے حوالے سے کئی لوگ اعتراض کرتے ہیں، کیا قوالی سے لوگوں میں کچھ اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ اثرات مرتب نہیں ہوتے تو یہ کیوں ادھر اتنی مخلوقات کھینچی جا رہی ہے بغیر اثر کے جا رہی ہے؟ نہیں، بہت انہوں نے ایک ذریعہ زہر رکھے اپنے اشاعت واسطے، تبلیغ واسطے۔ وہ تو سارے ہندو گاڑے آ اتنے کو آ کے میں اتنا سنانا خدا رسول نہیں گل سننا کو سن لیا۔ انہوں نے وہ طریقہ پہلے تھوڑا شروع کرایا نے جس نے انہوں نے پہلے ذہن مانگو سے پھر وہ نال تبلیغ نال شروع ہوئی۔ عالم اسلام میں خود کش بم دھماکوں کا ایک سلسلہ جاری ہے، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ خود کشی تو ویسے بھی من ہے اسلام میں، تو خودکشی من ہے، حرام ہے۔ آپ کے والد غلام محی الدین المعروف بابو جی کا ریلوے انجن سے بہت لگاؤ تھا، اس کی کیا وجہ تھی؟ بس ویسے ان کی طبیعت کا لگاؤ تھا، ایک طرح یہ خود جلتا ہے دوسروں کو آرام پہنچاتا ہے، خود تکلیف اٹھاتا ہے دوسروں کے آرام کے لیے اور دوسروں کو ایک صراط مستقیم پر لین پر جا رہا ہے، ادھر ادھر نہیں جاتا ہے، اپنی لین پر جاتا ہے اور سب کو ساتھ جس کا ربط تعلق ہے ڈبے کا اس کو ساتھ ہی کھینچ کر لے جائے گا، بشرطے کہ وہ لین پر ہو، لین سے اتر نہ جائے۔ کئی لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ برے صغیر کے مسلمان جاگیرداروں کو صدیوں سے پیرانِ عظام کی حمایت حاصل رہی ہے، کیا جاگیرداری اسلام میں جائز ہے؟ جاگیرداری کا کیا مطلب یہ ہے؟ جو جاگیریں ملتی ہیں کیا مطلب ہے؟ جاگیر کون دیتے ہیں؟ انگریز کے زمانے میں ملی، اس تو انگریز نے اگر دی ہے تو اس میں کیا حرج ہے؟ آپ کسی کو چیز دے دیں، میں کسی کو دے دوں، اگر چیز صحیح اپنی ہے، یہ نہیں کہ چیز کسی اور کی ہو وہ تو اٹھا کر دے دو، وہ تو نہیں۔ اگر چیز کی ملکیت اپنی ہے تو وہ مالک ہے، جسے چاہے دے سکتا ہے۔ پاکستان کے بہت سے پیرانِ عظام تو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، لیکن گولڑا شریف کے گدی نشینوں نے براہ راست سیاست میں کبھی دخل نہیں دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، سیاست کو سیاست کوئی نہیں، یہ صرف پاکستان، جب پاکستان کی خاطر بابو جی نے کچھ کیا ہے وہ سیاست کے لیے بس، اور کوئی نہیں۔ جب کسی کو اپنے تعلق کی بنا پر کسی سے تعلق ہے تو ویسے اس کی امداد کر دیتے۔ ملک خضر تھا اور یونینس پارٹی کا تھا، اس سے بڑی کوشش کی لیکن
ابھی تک وہ نہیں مانا ہے. بعد بننے کے پاکستان بننے کے بعد پھر وہ کہتا تھا کہ وہ بات صحیح جو میں کہتا تھا وہ صحیح ہوئی کہ پاکستان بننے بعد کیا ہوگا, جو یہ سبز باغ دکھا رہے تھے وہ تو کچھ بھی نہیں ہوا, ہوا وہی جو انہوں نے اس وقت کہتے تھے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ, یعنی اسلام قوانین وہ ہوں گے, وہ کیونکہ نام لیتے ہیں اس وقت اسی خاطر اس لیگ کی حمایت کی تھی. بزرگوں کی پیروی میں وہ گزشتہ 53 سال سے روزانہ راول پنڈی جاتے ہیں. چاولا گیراج پہنچے, نثار احمد صدیقی نے استقبال کیا. تاخکھی کتھے جاڑیاں کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخی. علامہ اقبال کو ضرورت پیش آئی, وہ یورپ جا رہے تھے ایک لیکچر دینے کے لیے, مسئلہ زمان و مکان اس کے اوپر, اور وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے بات کو, تو انہوں نے ایک عریضہ حضرت سیدنا خواجہ پیر مہر علی شاہ علیہ رحمت کی خدمت میں ارسال کیا, وہ میں پڑھ کر آپ کو سنا دیتا ہوں. لاہور 18 اگست 1933, مخدوم و مکرم حضرت قبلہ السلام علیکم, اگرچہ زیارت اور استفادہ کا شوق ایک مدت سے ہے, تاہم اس سے پہلے شرف نیاز حاصل نہیں ہوا. اب اس محرومی کی تلافی اس عریضہ سے کرتا ہوں, گو مجھے اندیشہ ہے کہ اس خط کا جواب لکھنے یا لکھوانے میں جناب کو زحمت ہوگی, بہرحال جناب کی وسعت اخلاق پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ چند سطور لکھنے کی جرت کرتا ہوں کہ اس وقت ہندوستان بھر میں کوئی اور دروازہ نہیں جو پیش نظر مقصد کے لیے کھٹکھٹایا جائے.